السلام علیکم، میں ہوں زیشان احمد۔ دوستو، جس طرح آپ دوستوں کو معلوم ہے، چھوٹی چھوٹی سی ولاگز میں میں آپ دوستوں کو مختلف جگہ ایکسپلور کرتا آ رہا ہوں۔ کلام کا وزٹ ہے، جس طرح آپ دوستوں کو معلوم ہے، پچھلی ولاگز آپ دوستوں نے دیکھا ہوگا۔ ہر ایک جگہ پر چھوٹی چھوٹی سی مختصر سی ولاگ بنا رہا ہوں۔ یہ علاقہ جو ہے، ابھی میں جس پہ موجود ہوں، یہاں سے بلو واٹر سٹارٹ ہوتا ہے، اور اس سائڈ بھی جب آپ دوست 2 کلومیٹر آگے جاتے ہیں شمال کی جانب سے، تو وہاں پر بلو واٹر ہے، لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے وہ تو آپ دوستوں کو اتنا مشکل ہے۔ یہ پانی جو ہے، یہ بلو واٹر سے آتا ہے، اور یہ پانی جو ہے، یہ گبرال والی سائڈ سے آتی ہے۔ اگر آپ دوست یہ دیکھ لے تو یہ پانی جو ہے، اس میں بلو کلر آتا ہے، اور لیکن ابھی جو ہے رات ہونے والی ہے، تقریباً 7 بجے ہے، تو مشکل ہے کہ یہ بلو آئے، لیکن پھر بھی آپ دوستوں کو دکھاتا ہوں، تو میرے ساتھ رہیں اور یہاں کے ماحول کو انجوائے کریں۔ دوستو، جو ہی آپ دوست گبرال والی سائڈ پہ آتے ہیں، تو ایک بڑا سا سٹیل کا بریج آپ دوستوں کے سامنے آتا ہے۔ وہاں سے نیچے ایک راستہ نکلتا ہے جو سیدھا بلو واٹر کی طرف جاتا ہے۔ اس بریج سے تقریباً 2 کلومیٹر آگے اس خوبصورت ویلی میں جو ہے بلو واٹر ہے، تو آپ دوست یہاں سے جا سکتے ہیں۔ تو یقیناً یہ علاقہ آپ دوستوں نے انجوائے کیا ہوگا، تو ایک نئی علاقے کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنے پیارے بھائی زیشان احمد کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔